ਸਾਰੇ ਆਏ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਉੱਪਰ ਵੱਲ ਕਰ ਆਇਆ ਮੂ
سامعین گرامی قدر ہماری خوش بختی ہے مشبہ کریم اسٹیج پر جلوہ فرما ہے لاکھوں دلوں کی دھڑکن جو ہے اور جن کی دیدار کے لیے تمام موری دل تڑپ رہے تھے ہمارے لیے اعزاز خوش بختی ہے حضور قبلہ خواجہ خاجگان پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ عالم حضور قبلہ خواجہ نور محمد سہور دامن برکات میں قصدیا مشائق کے جرمن میں اسٹیج کی زینت بن چکے ہیں اور مریدین یہ لمحات ان کے لیے بڑے قیمتی ہیں کہ مرشد کریم کی زیارت ہو رہی ہے اور نہ صرف مرشد کریم جلوہ فرما ہے ہماری خوشبختی ہے کہ ہمارے آج کے اس نورانی پروگرام کے اندر اور حضور قبلہ عالم زہد الانبیاء سلطان الاولیاء حضور قبلہ بابا فرید الدین مسعود گنجی شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درگاہ کے سجادہ نشین ولی احد حضور قبلہ عالم پیکر محبت پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ دیوان احمد مسعود چشتی دامن برکات میں قصیہ بھی جلوہ فرما ہے الحمدللہ اس کا قرآن حضور قبلہ عالم نکالیں گے حضور قبلہ پیر صاحب کی سنگت اور معیت میں حضرت قبلہ پیر محمود الحسن چشتی صاحب جلوہ فرما ہے علاوہ ازیں قبلہ حضرت خواجہ غلام محی الدین فخری صاحب جلوہ فرما ہے سجادہ نشین درگاہ عالیہ خواجہ حافظ جمال اللہ ملتان والے رحمت اللہ تعالی علیہ ان کے شہزادے مخدوم محمد شہباز حسین جمالی صاحب جلوہ فرما ہے اور ہماری خوشی ہے جناب پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ دیوان احمد مسعود چشتی صاحب قبلہ نے قرآن نکالا ہے اور حضور قبلہ عالم مرشد کریم اس خوش نصیب کا اعلان خود فرمائیں گے نعرہ تکبیر مرشد کریم کے لبوں سے اس حسین خوش نصیب کا وہ کلمات میرے مرشد کریم سے نکلیں گے اور دل میں ٹھنڈک پڑ جائے گی مرشد کریم محبت کے ساتھ استقبال کریں مرشد کریم اعلان کرنے لگے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خواجہ خاجگان حضور قبلہ عالم پیکر محبت جناب حضور قبلہ خواجہ نور محمد سہور صاحب میں مبارک بات پیش کرتا ہوں جو حضور کی خدمت کرتے ہیں غلامی کے نظریے سے وہ کبھی بھی رائے گاہ نہیں جاتے کبھی بھی رائے گاہ نہیں جانے دیتے تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں فدا حسین کو جس کا قرہ نکلا ہے فدا حسین ولد الہی بخش درگاہ شریف کا الیکٹریشین جس نے اپنی پوری ایمانداری سے ہر سال حضور کی خدمت کرتا ہے حضور کی نوکری کرتا ہے درگاہ شریف کے تمام الیکٹریشین میں شامل ہے تو اس کی یہ خوشبختی ہے اور حضور نے اس کو اس کا صلہ دیا ہے اور مدینہ پاک کی حاضری اس کو نصیب ہوئی ہے تو آپ سب کی طرف سے میں اس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کو جزائے خیر عطا فرمائے اور حسب روایت حسب سابق مثال بھی اس خوش نصیب کو یہ خوبصورت شیر اور یہ تحفہ جو یادگار ہوتا ہے عمرے کی ٹکٹ کے لیے حضور قبلہ عالم خود عطا فرما رہے ہیں مرشد کریم پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ خواجہ نور محمد سہور صاحب اور ان کے ساتھ ساتھ دیگر شہزادگان حضور قبلہ عالم جناب دیوان احمد مسعود چشتی صاحب ہیں حضور قبلہ عزت ماں پیکر محبت جناب قبلہ خواجہ غلام فرید الدین قطب الدین فریدی صاحب جناب فرما ہے اللہ جل مجدہ یوسف شائع کا سایہ ہمارے سروں پر قائم رکھے حضور قبلہ عالم اپنے دست مبارک سے دستخط فرما رہے ہیں اور اس خوش نصیب کو مبارکباد پیش کر رہے ہیں اور دیکھیں نوکری سرکار نے قبول فرما لی اس درگاہ کی نوکری الحمدللہ ایک اور عمرے کا ٹکٹ ہے جو دربار کے خلفاء کے لیے ہے اور جو خاص مریدین ہیں اور آل اوور جتنی کمیٹی ہے اس دربار کی نوکری کرنے والے ان کے مابین یہ پورا نکل رہا ہے اور
ये स्कूटर के हबाब सारे इसमें शामिल हैं, जितने मुरीदीन हैं जो दिन रात नौकरी करते हैं और देखते हैं और देखते हैं इस खुशनसीब का कुर्रा निकला है, जो अवामुन नास में कुर्रा निकला है वो भी इलेक्ट्रिशियन का निकला है, जो इस दरगाह की नौकरी करता है गोया के मेरे आका उसे मदीने बुला लेते हैं। कौन कौन मदीना पाक जाना चाहते हैं हाथ उठाए, हाथ उठाए। और उसका कुलिया नुस्खा ये है, जो औलिया की नौकरी करता है वो मदीने पाक चला जाता है। आइए वो खुशनसीब जिन्होंने इस दरगाह की नौकरी कर रहे हैं उनके माँ बहन कुर्रा है, हजूर की बलाए आलम हजूर पीर साहब अपने खूबसूरत लबों से उस खुशनसीब का ऐलान फरमाएं। नंबर 199 गाफ बे, नाम मोहम्मद अमीर वल वली मोहम्मद, मोहम्मद अमीर वल्द वली मोहम्मद, जो कि इत्तेहाद बैनुल मुरीदैन कमेटी के मेंबर हैं दरगाह शरीफ के, उनका मुबारकबाद पेश करता हूँ। उनकी शायद कोई इस बात नहीं है, लेकिन चूँकि स्पेशली खुल्फा की कुरानदाजी है तो इसके हवाले से मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये खुशनसीब जिसका कुर्रा निकला है और अल्हम्दुलिल्लाह दरगाह की नौकरी कर रहे हैं, हजरतुल्लाह पीर साहब अपने मुबारक से अता फरमाएंगे और ये मदीने का टिकट जो है और मशाइख़ के दस्ते मुबारक से अता किया जा रहा है। यार मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे। अगर आंखें मुझे दी हैं तो मदीना भी दिखा दे। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم। اے خداوند تو ذات کبریا کے واسطے رحم کر مجھ پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے میں ہوا ہوں سخت زار اس بند و محنت میں اسیر کھول دے مشکل میری مولا علی مشکل کشا کے واسطے خواجہ بصری حسن کا نام لاتا ہوں شفیع شیخ عبد الواحد اہل بقا کے واسطے فضل کر مجھ پر طفیل خواجہ ابن ایاز شاہ ابراہیم بلخی بادشاہ کے واسطے حضرت خواجہ حذیفہ کے لیے ٹک تو رحم کر پھر حبیرہ بصری صاحب ہدا کے واسطے خواجہ ممشاد کی خاطر میرا دل شاد کر شیخ ابو اسحاق قطب چشتیہ کے واسطے خواجہ عبدال احمد بو محمد مقتدہ خواجہ ابو یوسف صاحب صفا کے واسطے خواجہ مودود حق اور خواجہ حاجی شریف خواجہ عثمان اہل اقتدا کے واسطے والی ہند و ارض و سما خواجہ معین الدین غریب النواز حسن شیخ قطب الدین قطب الاتقیہ کے واسطے کام کر شیری طفیل خواجہ بابا فرید الدین گنج شکر مسعود رحمت اللہ علیہ اور خواجہ نظام الدین محبوب اولیاء کے واسطے دل کو روشن کر طفیل شاہ نصیر الدین چراغ اور کمال الدین کمال اصفیاء کے واسطے روشنی دے دل میرے کو یار شہید المرشدین شاہ سراج الدین سراج باصفا کے واسطے شیخ علم الدین عالم بے ریا کے واسطے حضرت محمود راجن سرور دنیا الدین اور جمال الدین یمن صاحب صفا کے واسطے شیخ حسن اور خواجہ شیخ محمد کے طفیل حضرت یحییٰ مدنی مقتدہ کے واسطے فضل کر مجھ پر طفیل شاہ کلیم اللہ ولی اور نظام الدین مقبول خدا کے واسطے دین و دنیا کا وسیلہ پیر عالم فخر الدین خواجہ نور محمد قبلہ عالم رہنما کے واسطے خواجہ شاہ محمد سلیمان دو جہاں کے دستگیر یا رحیم رحم کر اب خواجہ صوفی الاداد کے واسطے یا علی یا ولی یا کریم یا حفیظ حل کر مشکل سبھی خواجہ نور محمد سہو سلیمانی کے واسطے یا مان الزار ہر آدا سے لے بچا خواجہ محمد سعد اللہ باصفا کے واسطے بنور معرفت سے دل کو منور کر میرے خواجہ محمد عبداللہ دل ربا کے واسطے یا عزیز دے اماں نارے جہنم سے مجھے خواجہ غلام نبی بے ریا کے واسطے یا لطیف لطف ہر رنج و غم سے دے اماں خواجہ غلام صدیق نور الاصفیاء کے واسطے شاد اور آباد رکھ دین و دنیا میں صدا کھول دروازے کرم سب مجھ گدا کے واسطے
بخش دے اپنی محبت اور قطع کر دے ماسوا برکت پیرانے شجرہ چشتیہ کے واسطے میں فقیر تیری بارگاہ میں یا اللہ آبرو رکھ ہر طرف سب اولیاء کے واسطے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین الحمدللہ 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 یا رب العالمین یا الہ العالمین آج اللہ پاک کا بے پناہ کرم ہے آقا دو جہاں فخر کون و مقام مالک دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بے پناہ کرم ہے کہ اس کے ولی کامل کی اور سے پاک کی چراغ آنے والی رات کی ایک بابرکت محفل سما کی تقریب کے بعد ان مدکر اور تمام تر قابل صد احترام مقدس ہستیوں کی درگاہوں کے سجادگان اور جملہ انتہائی قابل احترام تمام دوست احباب انتہائی قابل صد احترام مریدین جملہ مرد و خواتین بزرگ و بچے جتنے بھی اس پاک محفل میں حاضری کی نیت سے تشریف لائیں سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرما دیں یا الہ العالمین ان کے صدقے ان پاک ہستیوں کے صدقے شہداء کربلا کے صدقے اہل بیت کے صدقے پنجتن پاک کے صدقے خواجہ خواجگان کے صدقے تمام حاضرین کی دلی نیک جائز حاجات خواہشات پوری فرمائیں یا الہ العالمین جتنے بھی بیمار پریشان ہیں سب کو صحت کاملہ عطا فرمائیں جو دور دراز سے حاضری کی نیت سے اس پاک محفل میں تشریف لائیں میں ان کے لیے ان کے درجات کی بلندی کے لیے ان کے دین اور دنیا کی بھلائی کے لیے اور آخرت کی بھلائی کے لیے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں استدعا کرتا ہوں اس پاک محفل کے صدقے ان کو دین اور دنیا میں عزتیں اور نصرتیں نصیب فرما یا الہ العالمین آقا نامدار فخر موجودات مالک دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما آقا علیہ السلام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما شہداء کربلا کے جو ایک ان کی قربانی عظیم اس مقدس محرم الحرام میں جو عشق ربانی کا ایک ثبوت ہے جیسے کہ اس خانوادہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام نے جو قربانی پیش کی اس کا واسطہ اور صدقہ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما ہم سب کے گناہ غلطیاں کوتاہیاں غفلتیں معاف فرما دے ہمیں حق اور سچ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما ذہنی قلبی روحانی فیض و برکات سے نواز دے اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر بھی یادک الخیر انک علی کل شیء قدیر حسبی اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسم کالنا قلت ہلاتی انت وسیلاتی ادرکنی یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وعلی خیر خلقہ و نور عرشہ و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم آمین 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 میں تمام انتظامی امور کو سنبھالنے والے جتنے بھی حضور کے خادم ہیں ان کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں ان کی ڈیوٹی کو ان کے نیک نیتی سے حضور کی غلامی کو سلام پیش کرتا ہوں اور سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اسی طرح سرکار ہماری نوکری قبول کرتے رہیں اور ہمیں اس اپنی غلامی میں رکھیں اور اس کاموں کی غلامی میں رکھیں اور اپنی خدمت رکھیں قبول فرمائیں تو سبھی سے میں استدعا کروں گا کہ نظم و ضبط سے اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں تاکہ میں مہمانوں کو لے جا سکوں ان کی بد نظمی نہ ہو جو ہمارے معزز مہمان ہیں تو اس لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں تاکہ بد نظمی نہ ہو سبھی احباب اپنی اپنی جگہوں پہ اتنی دیر تک بیٹھ جائیں جب تک مہمان یہاں سے روانہ نہ ہو جائیں تو اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں اور بد نظمی نہ ہونے دیں اور جو معزز مہمان ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ تھوڑا چند لمحے انتظار کریں میں خود حاضر ہو کے ان کو خود میں اپنی نشستوں پہ لے کر جانے کے لیے حاضر ہوتا ہوں